कि बैरिस्टर गौहर को देखें, बैरिस्टर गौहर के इस बयान को देखें और टाइमिंग को देखें। इस वक्त ये हुकूमत डिलीवर करने में नाकाम है। इस वक्त जो हुकूमत है उसमें तमाम जमातें मौजूद सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इस बात का एहसास बड़े घर को है कि ये हुकूमत नहीं चल पा रही, किराएदार हैं, जाती मकान थोड़ी है। के लिए मजीद हुकूमतें न बनाओ और उनकी हुकूमतें बिगाड़ो, ये फैसले अवाम को करने दे। हाँ, अलबत्ता ऐसे सरकमस्टांसिस में एक नेशनल हुकूमत की अशद जरूरत है। नेशनल हुकूमत हो, इलेक्शन की तरफ जाया जाए, ये सिस्टम लपेट लें, इस सिस्टम में जितना भी हुआ आप इत्तेमाद को बैठे, इसलिए नेशनल हुकूमत की जरूरत जरूर है। इत्तेमाद का वोट है सब, इत्तेमाद का वोट है सब, इत्तेमाद का वोट है सब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मैंने आपको जो ऑडियो इस वीडियो के आगाज में सुनवाई, कौमी हुकूमत, बैरिस्टर गौहर जेल से बाहर, चेयरमैन पीटीआई का मुतालबा, कौमी हुकूमत और साथ ही शहबाज शरीफ के लिए एतमाद के वोट का मुतालबा बैरिस्टर गौहर की जानिब से। इस तमाम तर सूरत हाल पर हम बात करेंगे। ऑपोजिशन में मौजूद जमात कौमी हुकूमत की बात कर रही है। कौमी हुकूमत की बात आमतौर पर कौन करता है, कब करता है, इस चीज को देखें और बैरिस्टर गौहर को देखें। बैरिस्टर गौहर को देखें, बैरिस्टर गौहर के इस बयान को देखें और टाइमिंग को देखें तो आपको हैरानी होती है कि बैरिस्टर गौहर क्या कर रहे हैं। ये बैरिस्टर गौहर कर रहे हैं या कोई और कर रहा है, या बैरिस्टर गौहर किसी पल्स को रीड करने के बाद ये मुतालबा कर रहे हैं। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे और मैं आपके सामने कुछ मिसालें इस मुल्क की, उसके साथ साथ कुछ मिसालें खित्ते की रखूंगा कि कौमी हुकूमत होती क्या है। देखिए, हमारे यहां गुज़श्ता कुछ अरसे में कुछ सहाफ़ियों ने ये बार बार कहा कि कौमी हुकूमत बनने वाली है, और उन सहाफ़ियों ने ये बताते हुए कहा कि इस वक्त ये हुकूमत नाकाम है, डिलीवर करने में नाकाम है। इस बात का एहसास बड़े घर को है कि ये हुकूमत नहीं चल पा रही, लोग इस हुकूमत से मुतमईन नहीं हैं, और बड़े घर को भी इस प्रेशर का सामना है कि इस हुकूमत का साथ देता हुआ बड़ा घर भी दबाव में है कि यह हुकूमत अगर नहीं चल पा रही तो इस नाकामी की वजह से वो भी नाकाम तसव्वुर किए जाते हैं। इसलिए कौमी हुकूमत, ये हमारे यहां गुज़श्ता कुछ अरसे में कई बार एक भरपूर सदा की सूरत में आवाज सोशल मीडिया पर, नेशनल मीडिया पर, अखबारात में बुलंद हुई और उसके बाद दब गई। आज बैरिस्टर गौहर ने यह मुतालबा कर दिया कि मुल्क में कौमी हुकूमत के क़याम का मुतालबा करते हैं। कौमी हुकूमत का क़याम, एक ऐसी हुकूमत की मौजूदगी में कि जिसको फॉर्म 47 की हुकूमत कहा जाता है, जिसको हाइब्रिड हुकूमत कहा जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इस हुकूमत को ताकतवरों ने फॉर्म 47 की मदद से लाकर बिठा दिया है, क्योंकि जो फैसला आम इंतखाबात में अवाम का फैसला था वो फैसला ताकतवरों को कबूल नहीं था। तो इसलिए ये हुकूमत लाकर बिठा दी गई है, क्योंकि ये हुकूमत चलाने वालों को कबूल थी, और ये हुकूमत चलाने वाले ये चाहते थे। अब बैरिस्टर गौहर ने ये बात किन हालात में की है? उन हालात में कि जिन हालात में मोहसिन नकवी ने, जो नुमाइंदे उनके हैं जिनको हुकूमत चलाने वाला कहा जाता है, ये कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। कहा जाता है कि ये तो सिस्टम का एतराफ़े शिकस्त है कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। सिस्टम ने खुद कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। वो कहते हैं ना एक शेर में, क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों जरूरी थी, सिस्टम खुद बताएगा कि सिस्टम गिर चुका है। तो ये हमारे सामने फैसला सिस्टम चलाने वालों का आया, और उसके बाद हमारे सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बंदूक पकड़ी, और बंदूक भी वो कि जिससे एक गोलियों की बेल्ट का बड़ा सा पट्टा जैसा हमारे सामने बाहर लटक रहा था, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने फायरिंग शुरू की, और निशाना थे मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ और पूरी मुस्लिम लीग नून, और बिलावल भुट्टो तड़ा तड़ गोलियां चलाते चले गए और कहा नस्ल दर नस्ल धांधली की पैदावार मुस्लिम लीग नून।
وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ دھاندلی نہیں کرتے؟ یہ نسل در نسل دھاندلی کرتے آ رہے ہیں۔ یہ ان حالات میں ہوا ہے کہ بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں قومی حکومت بنا دی جائے۔ قومی حکومت کیا ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے، لڑائی ختم کروائی جائے، ساری جماعتوں کو شامل کیا جائے، اور ساری جماعتوں کو شامل کرنے کے بعد ایک مخصوص مدت جس پر اتفاق ہو جائے اس کے لیے ایک حکومت بنا دی جائے، اور جب وہ حکومت بن جائے تو پھر وہ حکومت معاملات چلائے تب تک جب تک وہ مدت ختم نہیں ہو جاتی۔ مدت کے ختم ہو جانے کے بعد طے شدہ فارمولے اور طے شدہ فارمولے کے تحت انتخابی باڈی جو بنا دی گئی ہے اس کے نیچے الیکشن کروائے جائیں، اور جو حکومت بنا سکے عوام کے ووٹ کے نتیجے میں وہ حکومت بنا لے۔ تو ایسی حکومت قومی حکومت ہوتی ہے۔ ایسی حکومت میں کیا ادارہ یعنی کہ فوج شامل ہوتا ہے یا نہیں، یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے۔ ہمارے ہاں یہ سوال اٹھانے سے پہلے بتایا ہی جاتا ہے کہ وہیں سے کہا جا رہا ہے کہ ملک میں قومی حکومت بنا دی جائے اور وہ قومی حکومت معاملات چلائے۔ اب کیا پاکستان میں اس وقت تمام جماعتیں قومی حکومت کے لیے مل کر بیٹھ سکتی ہیں؟ یہ پہلا سوال ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے اس میں تمام جماعتیں موجود ہیں سوائے پاکستان تحریک انصاف کے۔ یعنی اگر میں یہ گننا شروع کروں کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان میں کتنی جماعتیں ہیں تو مجھے بہت مل جائیں گی۔ اختر مینگل کی جماعت مل جائے گی، محمود خان اچکزئی کی جماعت مل جائے گی، عمران خان کی جماعت مل جائے گی، سینیٹر مشتاق کی جماعت مل جائے گی، ہمیں جی ڈی اے مل جائے گا۔ لیکن ان تمام کی سوائے تحریک انصاف، ان تمام کی جو اکثریت ہے ایوانوں میں یا ان کی اپنی طاقت کو عوام کے ووٹوں کے ذریعے انتخابی طاقت میں، اسمبلی میں موجود ارکان کی طاقت میں ٹرانسلیٹ کرنے کی حیثیت کی اگر بات کریں تو وہ محدود ہے سوائے پاکستان تحریک انصاف کے۔ تو وہ جماعتیں جو اس ملک میں قابل ذکر سیاسی جماعتیں ہیں وہ تو سب کی سب حکومت میں ہیں۔ شخصیات بہت بڑی ہیں، محمود خان اچکزئی بہت بڑی شخصیت ہے، اختر مینگل بہت بڑی شخصیت ہیں، جی ڈی اے میں شامل بعض شخصیات بہت قابل قدر شخصیات ہیں، سینیٹر مشتاق ایک بہت توانا بہت قابل قدر شخصیت ہیں۔ لیکن جو انتخابات کے ذریعے جیت کر ایوان میں نمائندے پہنچانے کی طاقت ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی طاقت ہے، اور باقی جو جماعتیں ہیں وہ سب کی سب حکومت میں تو شامل ہیں، طاقتوروں کے ساتھ حکومت میں شامل ہیں، کیونکہ ہائیبریڈ حکومت کہتے ہوئے یہ حکومت بتا چکی ہے کہ یہ حکومت پلس اسٹیبلشمنٹ حکومت میں شامل ہے۔ ہمارے ہاں گزشتہ کچھ عرصے میں ہوا کہ مختلف معاملات کے تحت اسٹیبلشمنٹ کو، فوج کے بڑوں کو حکومت کا حصہ ایک لحاظ سے بنا لیا جاتا ہے، فیصلوں میں وہ شامل ہو جاتے ہیں، آ کر وہ تمام تر اہم ترین معاملات میں ساتھ بیٹھتے ہیں اور حکومت چلاتے ہیں۔ خارجہ پالیسی کے اکثر معاملات کیونکہ سیکیورٹی سے جڑے معاملات ہوتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ سیکیورٹی کے معاملات دیکھتے ہوئے معیشت کے بعض معاملات بھی وہ دیکھتے ہیں یا دیکھنے میں شامل ہوتے ہیں، اور بھی حکومت کے دیگر معاملات میں ان کا عمل دخل ہوتا ہے، کئی دفعہ ان کا عمل بھی زیادہ ہوتا ہے اور ان کا دخل بھی زیادہ ہوتا ہے۔ تو حکومت ہمارے ہاں گزشتہ کچھ عرصے میں ایسے چلتی رہی ہے، اور وہ حکومت بھی ایسے چلتی رہی ہے جو قومی حکومت نہیں ہوتی۔ تو قومی حکومت ان کے بغیر ہوگی یہ پاکستان میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہمارے ہاں آس پاس قومی حکومتیں کہاں کہاں بنی ہیں؟ دیکھیے، اگر آپ کو اس سوال کا جواب چاہیے تو بنگلہ دیش میں قومی حکومت بنی ہے، اس کے علاوہ سری لنکا میں قومی حکومت بنی ہے، لیکن سوڈان میں ایسی قومی حکومت بنی ہے جس میں فوج شامل رہی۔ سوڈان میں 2019 میں عمر البشیر، ان کی برطرفی کے بعد فوج اور سویلین قیادت نے اقتدار بانٹنے کا معاہدہ کیا، بعد میں یہ نظام جو تھا وہ ٹوٹ گیا۔ میانمار، وہاں فوج نے کئی بار براہ راست اقتدار سنبھالا، بعض اوقات سویلین وزراء کے ساتھ مشترکہ انتظام بھی رہا، لیکن اصل طاقت میانمار میں فوج کے پاس تھی۔ تھائی لینڈ میں فوجی بغاوتوں کے بعد کئی حکومتوں میں حاضر سروس بھی اور ریٹائرڈ جرنیل بھی وزیر اعظم یا وزراء رہے۔ افغانستان میں نیشنل یونٹی گورنمنٹ میں فوج بطور ادارہ حکومت کا حصہ نہیں تھی، لیکن سیکیورٹی معاملات میں فوج کا کردار بہت اہم تھا۔ پاکستان میں 1958 میں مارشل لاء لگا اور وہ پھر ایوب خان سے ہوتا ہوا یحییٰ خان تک چلتا رہا، پھر ضیاء الحق کا مارشل لاء 77 میں آ گیا، پھر پرویز مشرف کا مارشل لاء 99 میں آ گیا،
اور اس کے بعد بھی ہمارے ہاں جب حکومتیں موجود رہیں تو وزیر اعظم ایوان میں کھڑا ہو کر پوچھتا تھا کہ ہم ان سے پوچھتے ہیں وہ کس کا پاسپورٹ لے کر آئے تھے. یوسف رضا گیلانی نے جب یہ سوال کیا تو یہ سوال جنرل کیانی کی فوج سے تھا, پاکستان کی فوج سے, جنرل کیانی کی سربراہی میں چلنے والی فوج سے سوال تھا. پھر اس کے بعد جب میاں نواز شریف سوال کر رہے تھے کیوں نکالا, تو میاں نواز شریف سوال کر رہے تھے جنرل قمر جاوید باجوہ سے اور ان کو ذمہ دار قرار دے رہے تھے. اس سے پہلے میاں نواز شریف کی حکومت میں جنرل راحیل شریف, جن کے لیے اسلام آباد میں پوسٹرز لگے تھے جانے کی باتیں جانے دو, وہ بھی حکومت میں مداخلت کرتے رہے تھے. پھر عمران خان کی حکومت میں عمران خان خود کہتے تھے جنرل باجوہ ایک زبردست جمہوریت کو سپورٹ کرنے والے جرنیل ہیں. بعد میں عمران خان نے جنرل باجوہ کے لیے براہ راست نہیں کہا, لیکن سبھی جانتے ہیں کہ عمران خان نے جنرل باجوہ کو یہ پیغام جلسوں میں کھڑے ہو کر دیا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب جنرل باجوہ کے آدھے دور سے بڑے خوش تھے اور جنرل باجوہ کے باقی کے دور سے بہت ناخوش تھے. پھر اس کے بعد جنرل عاصم منیر, ان کے بارے میں موجودہ حکومت کہتی ہے کہ قومی ہیرو ہیں, بہترین جرنیل ہیں اور ان سے بہتر جرنیل فوج کے پاس نہیں آیا ہے. لیکن اس وقت جو اپوزیشن ہے وہ جنرل عاصم منیر کو, فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو, سی ڈی ایف فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو کہتی ہے کہ وہ تمام چیزوں کے پیچھے ہیں. اور آج عمران خان صاحب کا جیل سے کوئی بیان نہیں آ رہا, مگر انہوں نے یہ کہا کہ جو کچھ کر رہے ہیں جنرل عاصم منیر اپنے اقتدار کے لیے کر رہے ہیں اور یہ اقتدار ان کا ہے. شہباز شریف کی حیثیت کیا ہے؟ عمران خان صاحب نے بتایا کہ وہ حیثیت ایک لیلے جیسی ہے. تو یہ ہمارے ہاں کی حکومتوں کا حال ہے. اور ان حکومتوں میں جب فوج تھی تو فوج حکومت میں تھی اور کوئی نہیں تھا, یعنی مارشل لا میں کوئی سیاستدان وغیرہ نہیں ہوتے, بعد میں وہ ڈال لیتے ہیں کہ آؤ ہم نے عدالتوں کے کہنے کے تحت انتخابات کروا دیے, اب آ جاؤ حکومت سنبھال لو, تو کوئی نہ کوئی حکمران آ تو جاتا ہے. لیکن اس حکمران کے آ جانے کے باوجود بھی معاملات جو فوجی سربراہ ہوتا ہے وہی چلاتا رہتا ہے. اب اس وقت جو حکومت ہے اس کے بارے میں پاکستان میں اکثریت کا یہ خیال ہے کہ اس حکومت کے پاس اختیار بہت کم ہے, اور اختیار وہیں ہے جہاں عام طور پر اختیار ہوتا ہے. تو آج بھی بیرسٹر گوہر نے جو شکوے کیے ہیں وہ شکوے وہیں کیے ہیں کہ آپ اگر ہم نے مذاکرات کی بات کی تو اس کو نہیں سن رہے, دیگر معاملات کو نہیں دیکھ رہے, تو آپ ہماری بات سن لیجئے, پاکستان میں قومی حکومت آ جانی چاہیے. ساتھ ہی بیرسٹر گوہر نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف کی یہ حکومت, جس کو بلاول بھٹو زرداری جلسوں میں کھڑے ہو کر للکار کر کہتے ہیں کہ دھاندلی کی پیداوار ہے, شرجیل انعام میمن ہوں یا پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما, وہ بتاتے ہیں کہ دھاندلی کی پیداوار ہے, مسلسل دھاندلی کرتی ہے, آج بھی دھاندلی کر رہی ہے اور آزاد کشمیر میں ان کی دھاندلی کا سلسلہ جاری ہے. یہی بات اس وقت اپوزیشن میں موجود تمام جماعتیں اس حکومت کے لیے کرتی ہیں, اور عوام بھی اس بات سے بڑی حد تک اتفاق کرتے ہیں کہ یہ حکومت دھاندلی کی پیداوار ہے, جس نے الیکشن مبینہ طور پر جیت لینے کے بعد تمام چیزوں پر قبضہ کیا, اور الیکشن کی اسکروٹنی کیسے ہو سکتی ہے اس نظام کو بھی اپنے پنجہ استبداد کے نیچے جکڑ کے رکھ لیا. تو یہ حکومت اسی دھاندلی کے سلسلے کو بچا کر آگے بڑھنے میں مصروف ہے, اور اس میں اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کی مدد کر رہی ہے. کیا پاکستان میں قومی حکومت اداروں کے بغیر بن سکتی ہے؟ اگر کوئی یہ سوال اٹھاتا ہے تو اس دیوانے کو پہلے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان میں منتخب حکومت بھی اداروں کے بغیر نہیں بن سکتی, اداروں کے بغیر نہیں چل سکتی, اور ادارے جب چاہتے ہیں تو گھر کو چلی جاتی ہے. تو پھر قومی حکومت اداروں کے بغیر بنے گی, یہ سوال کرنے والا محض دیوانہ ہی ہو سکتا ہے. تو پاکستان میں کیا آج قومی حکومت بن سکتی ہے؟ تو یہ اس وقت جو اپوزیشن ہے اس کی خواہش ہے. جو حکومت میں ہیں وہ کیوں چاہیں گے, اور جو حکومت میں حکومت کے ساتھ موجود ہیں یعنی پاکستان پیپلز پارٹی والے, وہ اس حکومت کو مانتے نہیں, وہ اس حکومت کو کاؤنٹ ڈاؤن کی دھمکی دے رہے ہیں, مگر وہ اس حکومت کے ساتھ گوڈے گوڈے نہیں بلکہ گردن تک اقتدار میں ڈوبے ہوئے ہیں, اور پھر بھی اس حکومت کو گھر بھیجنے کی بات کر رہے ہیں. کیا اس حکومت کو ادارے
घर भेज सकते हैं। जैसा कि मौलाना फजल रहमान ने बताया था कि उन्होंने जो किया जनरल कमर जावेद बाजवा के कहने पर किया, क्या आज कहीं किसी जगह से ऐसा कुछ हो सकता है कि इस हुकूमत के साथ मौजूद लोगों को इशारा कर दिया जाए और वो हुकूमत के साथ मौजूद लोग ये बताएं कि हां जबरदस्त इस हुकूमत को भेज देते हैं और हुकूमत अचानक घर भेज दी जाए? तो यकीन जानिए पाकिस्तान में यह मुमकिन है। क्या उस वक्त भी जनरल बाजवा या जनरल फैज आपसे राब्ते में? अब उस वक्त अगर मैं फिर इनकार करता तो कहते हैं कि फजल रहमान ने इमरान खान को बचा लिया। क्या उस वक्त जनरल बाजवा और जनरल फैज आपसे राब्ते में थे जब ये लोग टूट के पीटीआई से और एमकेएम और बाप पार्टी इधर आ चुके थे? तो वो बिल्कुल राब्ते में थे और उनकी मौजूदगी में सबको बुलाया गया और सबके सामने उनसे कहा गया कि आपने ये इस तरह करना है और इस तरह करना है। सब कौन थे? सब पार्टी, नून लीग और पीपल्स सब पार्टी। पार्टियां। और उनको किसने कहा कि ये करना है? सब पार्टी। किसने कहा ये करना है? बाजवा साहब और फैज अली साहब दोनों थे। फिर तो ये कहना चाहिए कि मूव जो थी वो उधर से थी, तो नून लीग और पीपल्स पार्टी ने सिर्फ मोहर लगा दी। बाकी सही सहाफी हैं, आपने बात निकाली ली से। तो फिर मोहर लगा दी नून लीग और पीपल्स पार्टी ने ऊपर से मोहर लगा दी। और अगर आपको इसकी मिसालें चाहिए तो ताकतवर शख्सियत से मिलकर आने वाले मंसूर अली खान ने यह बताया कि ताकतवर शख्सियत ने यह बताया कि मुस्लिम लीग नून के लोग हमें जौक दर जौक ये बता रहे हैं कि आपका फैसला ठीक है, ये सूबे बनने चाहिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग ठीक है और इन्हीं के जरिए मुल्क के मसाइल का हल मुमकिन है। आप उन नामों की तरफ जिनको ताकतवर शख्सियत नहीं बताती क्यों जाएं? इस हुकूमत के अपने वजीर, नून लीग के वजीर मजहबी उमूर ये बता रहे हैं कि जो मोहसिन नकवी ने नए सूबे बनाने की बात की है वो उस बात को सपोर्ट करते हैं। साथ ही आप ये भी देख लीजिए कि सेनेटर तलहा महमूद जो इस हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल हैं, वो कहते हैं मोहसिन नकवी ने बिल्कुल ठीक कहा। तो यकीन आ जाता है कि ताकतवर शख्सियत अगर ये बता रही है कि दर पर्दा मुस्लिम लीग नून के लोग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग ये कह रहे हैं कि सर आपने क्या बात की है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, तो वो ताकतवर शख्सियत ठीक बता रही है, लोग ये कह रहे होंगे। और अगर लोग ये कह रहे हैं और ताकतवर शख्सियात को ये बता रहे हैं कि सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, तो जब इशारा हुआ इस हुकूमत को चलता कर दिया जाएगा। पाकिस्तान में माजी के वाकयात की रोशनी में यह कोई नामुमकिन बात नहीं है। जो इख्तिदार में हो वो कब इख्तिदार से निकाल दिया जाए मालूम ही नहीं चलता। तो हमारे यहां इस मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को जो इस वक्त बेहतरीन ताल्लुकात के दावे के साथ हुकूमत में है, ये याद रखना चाहिए कि जो आज साहिब मसनद है कल नहीं होंगे, किराएदार हैं, जाती मकान थोड़ी है। मिलते हैं इंशाअल्लाह आपसे अगली वीडियो में।